गरीब का जनाजा तो नहीं था, अमीर उल मोमिनीन का जनाजा था। अमीर उल मोमिनीन का जनाजा था। और जब वो जनाजा कब्रिस्तान की बजाय आउटसाइड पे चलने लगा, किसी ने नहीं पूछा कि कब्रिस्तान इधर है, किधर लेके जा रहे हैं। और एक एक को फारूक आजम ने और मौला अली ने बताया। और मैं अपने दूसरे दोस्तों को भी कहता हूं कि हम सिद्दीक अकबर को वैसे ही नहीं मानते, हम तो सिद्दीक अकबर को इसलिए मानते हैं कि जिंदगी तो जिंदगी रही, उनके विशाल के बाद भी मौला अली जिसको कांधों पे उठाए फिरता है वो मेरा इमाम न बने तो क्या। अब हुजूर तवज्जो से मेरी बात को सुनिएगा। तो सिद्दीक अकबर ये वसीयत करके गए कि नहीं? अगर ये वसीयत गलत है, घड़ी हुई है और इसका कोई सर पैर नहीं है और बिल्कुल बेसरोपा इसमें बातें हैं कि मेरा जनाजा वहां रख के इजाजत मांगना, अगर ये बिल्कुल मन घड़त है तो जना दो चौरास्ते में रख के जमालुल औलिया को, जो मौलाना अशरफ अली थानवी थानवा भवन वाले ने लिखी। आपके अकाबिर उलमा में से उनका नाम आता है, उन्होंने अपने कलम से लिखी, इसका तज़किरा उन्होंने भी किया। और जमालुल औलिया में तो बात इससे भी आगे चली गई। हजरत फारूक आजम खलीफा बने, लश्कर तैयार हुआ जंग पे जाने के लिए। हौसले से बात सुनिएगा ना, साहबा से लोग मोहब्बत के बड़े दावे करते हैं। मैंने तो कहा है कि कोर्ट में आ जाएं। मैंने इंटरनेट पे 40 ममालिक में पिछले 2 बरस से कह रहा हूं, आइए किसी कोर्ट के अंदर तुम भी साबित करो, हम भी साबित करते हैं कि साहबा के अकीदे जैसा अकीदा हमारा है कि तुम्हारा है। आपसे फर्स्ट टाइम में मुलाकात हो रही है ना साईं मेरे, तो आप मेरी जिंदगी को नहीं जानते, मैं कितनी मर्तबा गोलियां खा चुका हूं। मेरी गाड़ी पूरी की पूरी तबाह होती रही। आज से 3 बरस पहले तबाहशुदा गाड़ी मेरे पास इस वक्त भी ऑन द रिकॉर्ड खड़ी है। कोर्ट में गए, उनसे पूछा गया, वो पकड़े गए कि क्यों तुमने गोली चलाई, वजह उसकी क्या थी। उन्होंने कहा जी हमारे अकाबिर ने कहा कि इसकी जुबान बंद कर दो, ये हमें तंग बहुत करता है। मैंने कहा एक की जुबान बंद करोगे, यहां तो घर घर में या रसूल अल्लाह, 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 या रसूल अल्लाह। किस किस की जुबान पे ताले लगाओगे? किस किस की जुबान पे ताले लगाओगे? और यहां से मदीने तक हम इस नारे की एक लड़ी परो देंगे। और माजी में 1427 बरस की हिस्ट्री उठाओ, खुंडा मोड़ से लेकर रोज़ा रसूल के दरवाजे पर मौला अली की जुबान पे भी या रसूल अल्लाह की सदा थी और फारूक आजम की जुबान पे भी या रसूल अल्लाह की। या नबी, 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 या नबी। हुजूर वाला फारूक आजम अमीर उल मोमिनीन बन गए। लश्कर तैयार हुआ जंग पे जाने के लिए। अमीर उल मोमिनीन की हैसियत से आपने लश्कर का मुआयना किया। 500 अफराद पे अपना लश्कर के अपना हिस्से बनाए गए और उनका एक एक सालार बनाया गया। हर सालार के साथ उस दस्ते को अमीर उल मोमिनीन के सामने से गुजारा गया। आप देख देख के खुश होते रहे। आपने कमजोरों को भी देखा, बीमारों को भी देखा, उनके जज्बों को भी देखा। हर कोई खुशी से जान देने जा रहा था। चलते रहे, ये दस्ते आपके सामने से गुजरते रहे। हजारों की तादाद का लश्कर है। एक दस्ता गुजरा, फारूक आजम ने मुंह उधर कर लिया। ये कुरान पाक मेरे हाथ में है, गलत साबित कर दीजिए। जमालुल औलिया में वाकया ना हो, आप एक कॉल करेंगे, कोई किराया नहीं लूंगा, इसी चौक में आऊंगा, मेरा कत्ल मुआफ है, मेरे बुरा साहब फरियाद दर्ज नहीं कराएंगे। अगर आपके घर में आपके हकीमुल उम्मत ने यह वाकया लिखा है, झूठा है तो उन पे फतवा लगाओ, सच्चा है तो हमें जवाब दो। अगर सच इतना ही है जो तेरे घर में भी बोल रहा है तो हम पे फतवे किस बात पे लगा। अब सुनिएगा, फारूक आजम ने, हुजूर वाला फारूक आजम ने मुंह फेर लिया।
دستہ پیچھے ہٹا دیا گیا، دوسرے گزرنے لگے، تھوڑی دیر کے بعد ان کو پھر لائن میں لگایا گیا، فاروق اعظم نے پھر منہ پھیر لیا، 3 مرتبہ ایسا ہوا۔ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب، میں بازاری زبان استعمال نہیں کرتا، ان کے اکابر ہیں، میں ان کے دل کو توڑنا نہیں چاہتا ہوں، چلو میں نہیں مانتا، وہ تو مانتے ہیں۔ مولانا محمد اشرف علی تھانوی صاحب نے لکھا ہے اس کو، اور سنیے، میں آج احترام سے نام لے رہا ہوں، اگر میرے اکابر کے خلاف بد زبانی کی گئی تو ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں۔ مجھے بھی 27 برس ہو چلے ہیں اسٹیج پہ، میں بھی بہت سی زبانیں بولنا جانتا ہوں، لیکن بولتا نہیں ہوں، اس لیے کہ یہ منبر ہم نے صرف زہرا کے بابا کے نام پہ وقف کیا۔ مولانا محمد اشرف علی تھانوی صاحب نے لکھا، 3 مرتبہ آپ نے منہ پھیر لیا، وجہ اس کی کیا ہے؟ یہ اشرف علی تھانوی صاحب لکھتے ہیں، وجہ اس کی یہ تھی کہ اس لشکر کے اندر علی کا قاتل تھا۔ نہیں سمجھے میری بات؟ ابھی علی قتل نہیں ہوئے، ابھی فاروق اعظم کا دور ہے، پھر عثمان غنی کا دور آئے گا، پھر علی کا دور آئے گا، پھر جا کے آپ کی شہادت ہوگی، اور آج وہ آدمی اس لشکر میں موجود ہے، صحابہ کے لشکر میں، مجاہدین کے لشکر میں۔ علی کا دشمن آیا، فاروق اعظم نے اپنا منہ پھیر لیا، فاروق اعظم نے اپنا منہ پھیر لیا، کیوں کہ اس لشکر میں علی کا قاتل ہے۔ پتہ نہیں اس وقت تک یہ زندہ بھی بچے نہ بچے، اس کی موت آ جائے، عمر کو کیا پتا؟ نہیں سمجھ رہا میری بات؟ فاروق اعظم کو کیا پتا، وہ پہلے مر جائے گی، ہو سکتا ہے یہاں رہے ہی نہ، ہو سکتا ہے مولا علی پہلے فوت ہو جائے، وہ شہادت کا درجہ حاصل ہی نہ کر سکے۔ حضرت فاروق اعظم کا چہرہ پھیرنا اور اشرف علی تھانوی کا لکھنا کہ بعد میں ثابت ہو گیا کہ فاروق اعظم جس سے نفرت کرتے تھے وہی مولا علی کا قاتل نکلا۔ میں پوچھ سکتا ہوں کہ اتنے برس پہلے فاروق اعظم کو پتا چل گیا کہ علی کا قاتل کون ہے؟ یہ علم غیب نہیں تو اور کیا ہے، جس کے غلاموں کو اتنے برس پہلے خبر ہو سکتی ہے، آقا کو خبر ہی نہیں ہو سکتی۔ شان مصطفیٰ، عظمت و شان صحابہ، علماء اہل سنت، سرکار سیدنا صدیق اکبر کا جنازہ آپ کے مزار پاک کے دروازے کے سامنے رکھا گیا، اور یہ روایت تاریخ میں ہے کہ آپ دونوں وہاں پہ کھڑے ہوئے، آپ نے سلام پڑھا، پھر دروازہ کھل گیا۔ اگر میں تھوڑی سی تفصیل اس کی بیان کر دوں، ہاضمہ اگر جواب نہ دے جائے تو تفصیل اس کی کیا ہے؟ جنازہ رکھا گیا، دروازہ نہیں کھلا، فاروق اعظم کھڑے ہو گئے جا کے در پہ، دروازہ نہیں کھلا، مولا علی جا کے کھڑے ہو گئے، دروازہ نہیں کھلا۔ کھلا کس وقت؟ جب انہوں نے پڑھا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، جب یہ سلام پڑھا پھر دروازہ کھلا۔ میرا خیال ہے کہ قیامت تک نبی نے اپنے مزار میں رہ کر اپنی امت کو پیغام دے دیا کہ تیرا بھی کوئی دروازہ اگر بند ہو چکا ہے، کاروبار کا، اولاد کا، شفا کا، تیرا بھی اگر کوئی دروازہ بند ہو چکا ہے، سلام پڑھنا تو شروع کر دے، دروازہ جانے مدینے والا جانے۔ انہوں نے سلام پڑھا، دروازہ خود کھل گیا، قفل کھل گیا، کنڈا کھل گیا، دروازہ کھل گیا، اندر سے آواز آئی، میری نہ سن، مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی سن، اندر سے آواز آئی کہ یار کو یار کے پاس لے آؤ۔ حضور والا، وہ آواز کس کی تھی؟ اگر آواز کسی غیر کی تھی تو حضرت سیدنا فاروق اعظم روئے کیوں؟ مولا علی روئے کیوں؟ صحابہ کی ہچکی کیوں بن گئی؟ تو سرکار نے یہ پیغام دے دیا، اور حضرت صدیق اکبر نے، باقی مسائل تو عرض کروں گا، آپ نے ایک محبت کا پیغام دے دیا، آپ نے ایک محبت کا پیغام پوری امت تک کنوے کر دیا کہ دیکھو، غلام بننا ہے تو میرے جیسا بننا، مرید بننا ہے تو میرے جیسا بننا۔ صدیق اکبر نے ثابت کر دیا، سچا غلام، سچا مرید وہی ہوتا ہے جو جیے تو مرشد کے در پہ، مرے تو مرشد۔